انا گمنا ہے نا مدینہ ہے اپ مدینہ سر ہاں اپ محمد دانا دفر کر رہا ہے لائک ملا تھا اپ دانا دانا اوپر ہے بم اب بغانا تھا کا ہمیں کو دیتا نہیں ہے رک رہے ہیں رک رہے ہیں بعد میں تو اپن فوٹو کھینچتا نا بابو لوگ بہودہ بنائے والا اسکرین ٹچ موبائل آئیے گئی کھڑیلا رہا کھڑیلا رہا کھینچا گئی खत्म हो गई यार मेरा खत्म हो नहीं खे अब महिलो नहीं खे वीडियो भेज देते नहीं भेजो ना भेजो ना सब जुड़ल बड़ो एक गाड़ी भेज सब खड़ा होकर।